السلام علیکم، کتب ربکم ولا نفس ہی رحمہ۔ میرے پیارے پینشنر دوستوں بھائیوں، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ بطور آل پاکستان پینشنر ایسوسیشن کے ممبر، میری ایسوسیشن نے یہ ڈیوٹی لگائی ہے کہ مجھے پینشنر کے مفاد کی جو بھی بات معلوم ہو اور وہ کنفرم ہو تو میں ان کو بھجوا دوں تاکہ ان کو فائدہ پہنچے۔ مجھے W&R ڈائریکٹریٹ سے یہ فارم موصول ہوا تھا کہ یہ زیادہ سے زیادہ پینشنر کو میں پہنچاؤں تاکہ وہ اپنا تمام ڈیٹا بھر کے W&R ڈائریکٹریٹ میں بھجوا دیں۔ جو ایڈریس میں نے فارم کے نیچے دیا ہے اس پر۔ اب مسئلہ یہ ہے کہ نہ تو میں آپ کو بھرتی کر رہا ہوں اور نہ ہی میں آپ کی تنخواہ مقرر کر رہا ہوں۔ آپ کی تنخواہ آپ کے رینک اور قابلیت کے مطابق آپ کو دی جائے گی۔ جہاں تک کہ آپ کو کس علاقے میں بھیجا جائے گا، وہ نیچے فارم پہ لکھا ہوا ہے، آپ بتا دیں کہ آپ کس کس علاقے میں رہنا چاہتے ہیں۔ اب صورتحال یہ ہوگی کہ فرض کریں کہ پنڈی کے 6000 لوگ ہیں، تو اب آپ خود دیکھیے کہ 6000 لوگوں کو پنڈی میں نوکری تو نہیں مل سکتی نا۔ لہذا کوشش کیجئے ایسے اسٹیشن دیں جو آپ کے گھر کے نزدیک ہوں۔ اور ایک اہم بات اور کہ 50 سال سے زیادہ افراد عمر کے جو پینشنر ہیں وہ یہ نہ بھیجیں، کیونکہ اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ ہاں، اگر 31 دسمبر سے پہلے پہلے وہ 50 سال کے ہیں تو بھجوا دیں، ان کو کوئی نہ کوئی فائدہ تو ملے گا نا۔ کلریکل اسٹاف کا یا ٹیکنیکل اسٹاف کا یا کمپیوٹر کا کام کرنے والا بہت ہی ایفیشینٹ بندہ ہوگا تو اس کو لازمی نوکری ملے گی۔ تو یہ ذہن میں رکھیے کہ ملک میں نوکری کے مواقع نہیں ہیں، لیکن فوج اپنے فوجیوں کے لیے یہ مواقع پیدا کر لی ہے۔ اس میں فوجی فاؤنڈیشن ہے، آرمی ویلفیئر ٹرسٹ ہے اور کئی ایسے ادارے ہیں جو چاہتے ہیں کہ ریٹائرڈ فوجی ان کے ہاں ملازمت کرے۔ یہ انڈسٹریز کے ادارے ہیں۔ W&R سے ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ جی آپ ہمیں ریٹائرڈ فوجی بھجوائیں۔ لہذا اس طرح ریٹائرڈ فوجیوں کے بہت سے مواقع پیدا ہو رہے ہیں، آپ ضرور کوشش کریں۔ اگر آپ کو ویلفیئر ڈائریکٹریٹ کی طرف سے کوئی جاب پہلے نہیں ملی اور آپ نے فوج سے ریٹائر ہوتے وقت اس نظریے کے ساتھ ہمارا فوج سے دل بھر گیا ہے، تو آپ نے یہ فارم بھر کے نہیں بھجوایا، یا آپ کے یونٹ والوں نے یہ فارم آپ کو نہیں دیا، تو آپ اسے ضرور بھر کر بھیجیں۔ ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے رزق میں وسعت کے وسائل پیدا کر دے۔ یہ ویڈیو آپ دوسرے دوستوں کو بھی بھجوائیں تاکہ ان کا بھی بھلا ہو۔ یاد رکھیں، ایک چراغ سے دوسرا چراغ جلتا ہے۔ اس طرح آئیں مل کر پینشنرز کا شہر روشن کر دیں۔ آپ سب میرے لیے دعا کیجئے۔ آپ کا ہمدرد میجر ریٹائرڈ محمد نعیم الدین خالد۔